प्यारे अजीज दोस्तों, आज 16 जनवरी की रात 27 रजब की रात है, जिसे मुसलमानों में शबे मेराज के नाम से जाना जाता है और हर मुसलमान के नजदीक ये बहुत बड़ी रात है। तो आज इस रात का एक ऐसा अमल मैं आप सभी लोगों के सामने पेश करने वाला हूँ, जिसको पढ़ने के बाद में 5 नेमतें आपको फौरन मिलेंगी और इन 5 नेमतों के साथ साथ आपकी सालों पुरानी दुआएं भी पूरी होंगी। बहुत टाइम से रुके हुए आपके काम भी पूरे हो जाएंगे और आपके रिज्क में बरकत भी आएगी, आपके घर में बरकत भी आएगी। ये ऐसा अमल है जो साल में सिर्फ एक बार किया जाता है और जो इस मुबारक शबे मेराज की रात में ये अमल करता है उसका पूरा साल खुशहाली से गुजरता है। याद रखना, जिसने इस रात की कदर की उसका बेड़ा पार है और इसमें कोई शक नहीं, वो बदनसीबी है जो इस रात की भी कदर न कर सके और इस रात को गफलत में गुजारे। अमल क्या है? छोटी सी 4 रकत की नफिल नमाज है और उसके बाद का एक खास वजीफा है, जिसका आसान सा तरीका मैं आपको बताता हूँ। पढ़ने में आपको मुश्किल से मुश्किल 10 से 15 मिनट का टाइम लगेगा, लेकिन ये 10 से 15 मिनट का टाइम अगर आपने आज खर्च कर लिया तो यकीन जानिए 1 साल तक आपको कोई परेशानी पेश नहीं आएगी, 1 साल तक आपके रिज्क में तंगी नहीं आएगी, यहाँ तक कि पूरे 1 साल तक आपके ऊपर ऐसे हालात नहीं आएंगे कि आपको किसी दूसरे के आगे हाथ फैलाना पड़े। और अगर किसी इंसान की आप लोगों में कोई ऐसा भी इस वीडियो को देख रहा है जिसकी कोई खास हाजत होगी, इंशाअल्लाह वो भी पूरी होगी। इस बेहतरीन वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है इस मुबारक रात यानी शबे मेराज के रात के सदके में, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में हम सभी मुसलमानों की अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत फरमाए और जो बीमार हैं उन सब को जल्द से जल्द शिफा देकर तंदुरुस्ती और सेहत अता फरमाए। जो लोग मकरूज हैं, कर्ज में गिरफ्तार हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनको कर्ज से निजात बख्शे और जिनके कामों में कोई परेशानियां आई हुई हैं, अल्लाह उनके कामों में सहूलत दे और जिनके दिल में कोई खास मकसद है, अल्लाह पाक इस मुबारक रात के सदके में उनके हर एक मकसद, हर एक हाजत को पूरा फरमाए। आमीन जरूर बोल देना कमेंट बॉक्स में। वीडियो को आगे शेयर भी जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं। प्यारे अजीज दोस्तों, शबे मेराज जिसे इसरा और मेराज भी कहा जाता है, इस्लाम की तारीख में एक बहुत बड़ा मौजज़ा है। ये वो रात है जब अल्लाह ताला ने अपने रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का की मस्जिद हरम से यरूशलेम की मस्जिद अक्सा तक सफर कराया, जिसे इसरा कहते हैं, और फिर वहां से 7 आसमानों पर पहुंचाया, जिसको मेराज कहते हैं, जहां आपको कई पैगंबरों से मुलाकात हुई, जन्नत जहन्नुम दिखाए गए और सबसे बड़ी नेमत के तौर पर 5 वक्त की नमाज फर्ज की गई। ये वाकया कुरान और सही हदीसों से पूरी तरह साबित है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु का मामूल था कि जब 27वीं रजब आती तो वो इतिकाफ में बैठे होते थे और बाद नमाजे ज़ोहर नफिल पढ़ने में मशगूल हो जाते। उसके बाद वो 4 रकत नफिल पढ़ते। अब आप लोगों को मैं नफिल नमाज का तरीका बता रहा हूँ, ध्यान दे लीजिएगा। इसे आप लोगों को शबे मेराज की मुबारक रात में पढ़ना है। इन 4 रकत नफिलों की नियत आप लोग बिल्कुल ऐसे ही पढ़ेंगे जैसे आम नफिलों की जाती है। किस तरीके से नियत की? मैंने 4 रकत नफिल नमाज वास्ते अल्लाह ताला के वक्त मौजूदा रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर। इतना कहने के बाद में आप लोग जो है नियत बांध लेंगे। एक बार आप लोग सना पढ़ेंगे और फिर एक बार आप लोगों को सूरह फातिहा यानी कि अलहम्दु शरीफ को पढ़ना है। फिर आप लोगों को एक बार सूरह कदर यानी कि इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतुल कद्र इसको पढ़ना है। फिर आप लोग 50 बार सूरह इखलास पढ़ेंगे यानी कि कुल हुवल्लाह शरीफ। रुकू करेंगे, सजदे करेंगे, उसके बाद दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएंगे। दूसरी रकात में आप लोगों को एक बार सूरह फातिहा पढ़ना है, एक बार सूरह कदर पढ़ना है और 50 बार सूरह इखलास पढ़ना है। इसी तरीके से आप लोग 4 रकात मुकम्मल करेंगे। 4 रकात एक ही सलाम से पढ़ना है।
جب یہ 4 رکعت نفل نماز آپ کی مکمل ہو جائے گی، اس کے بعد میں پیارے عزیزان گرامین آپ لوگوں کو وہیں بیٹھے بیٹھے ایک خاص وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اس وظیفے میں آپ لوگ سب سے پہلے 100 مرتبہ استغفار پڑھیں گے، یعنی کہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یا پھر استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں 100 بار، بہرحال کوئی بھی استغفار پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو 100 بار تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، یعنی کہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ 100 مرتبہ آپ لوگ ان کلمات کو پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں کو دعا مانگنی ہے، اپنے لیے اور اپنے ماں باپ کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے، مرد عورتوں بوڑھے بچوں کے لیے دعا مانگے۔ تو اللہ تعالیٰ جو انسان بھی یہ عمل کرے، یعنی کہ 4 رکعت نفل نماز پڑھے، اس کے بعد میں یہ وظیفہ پڑھے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے 5 نعمتیں عطا فرماتا ہے۔ وہ سب سے پہلی جو نعمت ہے اس کو یہ ملتی ہے کہ وہ مخلوق کا عمر بھر محتاج نہ ہوگا۔ یہاں فائدہ 1 سال کا نہیں ہے، یہ پہلا فائدہ، بلکہ پوری عمر کا ہے۔ جس نے بھی شب معراج کی رات میں یہ عمل کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عمر بھر کسی کا محتاج نہیں بنائے گا۔ دوسری نعمت، اس انسان کا خاتمہ ایمان پر ہوگا۔ تیسری نعمت، اس کی قبر کشادہ کر دی جائے گی۔ چوتھی نعمت، جنت کی ہوائیں اسے پہنچتی رہیں گی۔ پانچویں نعمت، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیدار سے وہ انسان مشرف ہوگا۔ تو آج 16 جنوری کی رات جو ہے پیارے عزیزان گرامین، شب معراج کی رات میں آپ لوگ نیت کر لیجئے، ارادہ کر لیجئے کہ آپ کو یہ 4 رکعت نفل نماز اور اس کے بعد کا خاص وظیفہ ضرور پڑھنا ہے۔ اور میں آپ کو بتانا بھول گیا کہ اس وظیفے کو کرنے کے بعد میں کسی بھی قسم کی آپ کی حاجت ہو مانگ لینا۔ یہ وہ مبارک رات ہے، یہ وہ مبارک گھڑی ہے جس میں انسان جو چاہے مانگے، اللہ کی مرضی ہوئی تو اس کو ضرور مل کر رہے گا، ضرور اس کی دعا قبول ہو کر رہے گی۔ اب اس رات کے تعلق سے کچھ اور حقیقت سنیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک رات میں کعبہ کے پاس میں حاتم تھا، جبریل علیہ السلام آئے، انہوں نے میرے سینے کو کھولا، زمزم سے دھویا اور ایمان با حکمت سے بھر دیا۔ پھر ایک سفید جانور براق لایا گیا جو بہت تیز چلتا تھا، اس کی ایک چھلانگ نظر کی آخری حد تک ہوتی تھی۔ میں براق پر سوار ہو کر جبریل کے ساتھ مسجد اقصی پہنچا۔ وہاں میں نے کئی پیغمبروں جیسے کہ حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نماز پڑھی اور انہیں امامت کرائی۔ پھر ہم آسمانوں پر چڑھے۔ پہلے آسمان پر حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، دوسرے پر حضرت عیسیٰ اور حضرت یحییٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، تیسرے پر حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، چوتھے پر حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، پانچویں پر حضرت ہارون علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، چھٹے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم کلیم اللہ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ پھر ہم سدرۃ المنتہا تک پہنچے جہاں جبریل علیہ السلام رک گئے۔ وہاں سے آگے اللہ کی خاص رحمت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روبرو ہوئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے 50 نمازیں فرض کی، لیکن حضرت موسیٰ کی صلاح پر بار بار کم کرا کر آخر میں 5 نمازیں کر دیں، لیکن ثواب 50 کا ہی رکھا۔ سبحان اللہ۔ اس رات کی فضیلت کے متعلق حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے 27 رجب کا روزہ رکھا اس کو 60 مہینوں کے روزوں کا ثواب ملے گا۔ اسی دن حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں رسالت لے کر بھی حاضر ہوئے۔ لہٰذا آپ سبھی لوگوں سے پرخلوص گزارش ہے کہ 27 رجب کا آپ لوگ روزہ بھی ضرور رکھیں، جو کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہفتے کے دن رکھا جائے گا، یعنی کہ 17 جنوری ہفتے کے دن کا روزہ ہے۔ اس روزے کی فضیلت بہت بڑی ہے، اس روزے کا ثواب بہت بڑا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ پاک ہمیں جو عمل بتایا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور روزہ رکھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آمین اللہم آمین۔ ویڈیو پر ایک لائک کریں، آگے شیئر بھی ضرور کریں۔ السلام علیکم۔